ناظرین آج ہمارے ساتھ فہد اور حسن ہیں، ان دونوں کے درمیان بہت کڑا مقابلہ ہونے جا رہا ہے، ان دونوں نے اپنی طرف سے بہت تیاری کی ہے، لیٹس سی آگے دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے۔ ناظرین جیسا کہ آپ جانتے ہیں فہد اور حسن کی لڑائی کے بعد، اتنی غمگین لڑائی کے بعد فہد نے یہ بیلٹ جیت لی ہے۔ وہ بے وقوف آدمی پیسوں کے پیچھے بھاگتا ہے پاگل۔ The lean in the family, credit cards in the scammers, hitting no licks in the bandit, legacies, family, wait and see, look like a panda, going out like a Montana, honey killers on it.